أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. جس کے اندر سب سے پہلے میں دعوت سخن دے رہا ہوں جی عفرہ بنت محمد عیسیٰ کو کہ وہ آئیں اور برداشت کی اہمیت و فوائد پر روشنی ڈالیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، قابل احترام صدر اجلاس، عزیز سامعین و سامعات، آج کے اس پانچویں سالانہ اجلاس میں میری تقریر کا عنوان ہے برداشت کی اہمیت و فوائد۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ جو مسلمان آپ کی سیرت پر عمل کرتا ہے اور اس کو اپناتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص سے محبت کرتے ہیں اور اس شخص کو دنیا و آخرت میں عزت عطا کرتے ہیں۔ کتنے ظلم و ستم کی بات ہے، آج ہمارے معاشرے میں اسلام کے ایک ایک رکن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور ہم برداشت کر رہے ہیں، لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم ماں باپ کی باتوں کو برداشت نہیں کرتے، بڑے بھائی بہنوں کی باتوں کو برداشت نہیں کرتے۔ شیطان نے ہمارے ذہن میں یہ بات ڈال دی ہے کہ جب تک ہم ہو بہو بدلا اور عید کا جواب پتھر سے نہ دے تو ہمارا معاشرے میں کوئی مقام نہیں رہے گا۔ لیکن یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کی شان نہیں، بلکہ آپ کا امتی تو ہر کام نبی کی سنت کے مطابق کرتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ اور جو لوگ غصے کے وقت اپنی نفس پر کنٹرول کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے لیے معاف کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، انہیں اپنا محبوب بندہ بنا لیتے ہیں۔ عزیز سامعین و سامعات، کامیاب زندگی کا ایک اہم راز یہ بھی ہے کہ انسان اپنے غصے کے وقت غصے کو کنٹرول کرے۔ جو شخص جس قدر غصے پینے والا ہوگا وہ شخص اسی قدر باعزت ہوگا۔ جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا، اے اللہ کے رسول، مجھے وصیت کیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تغضب، غصہ نہ کر۔ اس شخص نے پھر دہرایا، اے اللہ کے رسول، مجھے وصیت کیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تغضب، غصہ نہ کر۔ وہ شخص بار بار دہراتا رہا، اے اللہ کے رسول، مجھے وصیت کیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار یہی جواب دیتے رہے، لا تغضب، غصہ نہ کر۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ غصے کے وقت اپنی نفس پر کنٹرول کرنا ہی اصل دانائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اس قدر برداشت کرنے کی قوت تھی کہ ایک مرتبہ آپ مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے، ایک شخص آیا اور اپنی اونٹنی کو مسجد میں بٹھا دیا اور کہنے لگا، من منکم محمد، تمہیں محمد کون ہے؟ بڑا عجیب لہجہ تھا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو بڑا غصہ آیا تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نشاندہی ہوئی تو وہ شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر کہنے لگا، تو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، میں تجھ سے سوال کرنا چاہتا ہوں اور بڑی سختی سے سوال کرنا چاہتا ہوں، کہیں ناراض اور پریشان نہ ہو جانا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں، میں تیرے کسی سوال پر غصہ نہیں ہوں گا۔ تو وہ شخص سوال کرنے لگتا ہے، تم کہتے ہو کہ تم اللہ کے رسول ہو، میں تمہیں تمہارے رب کی قسم دے کر پوچھتا ہوں، کیا تم واقعی اللہ کے رسول ہو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ہاں میں اللہ کا سچا بھیجا ہوا رسول ہوں۔ پھر وہ شخص کہنے لگتا ہے، تم کہتے ہو کہ دن برات میں 5 نمازیں فرض ہیں، میں تمہیں تمہارے رب کی قسم دے کر پوچھتا ہوں، کیا واقعی اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس کا حکم دیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ہاں مجھے اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا۔ وہ شخص بار بار سوالات کرتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے صبر و تحمل کے ساتھ اس کے سوالات کے جوابات دیتے ہیں۔ جب آخر کار سوالات کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے تو وہ شخص کہنے لگتا ہے، اے اللہ کے رسول، اپنا ہاتھ آگے بڑھائیے۔ اور تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ آگے بڑھاتے ہیں تو وہ شخص کہتا ہے، میں اب مجھے آپ سے دور جانے کی ضرورت نہیں، میں بیعت کر کے مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ چنانچہ وہ شخص بیعت کر کے مسلمان ہو گیا۔ ان تمام آیات و حدیث میں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ غصے کے وقت اپنی نفس پر کنٹرول کرنا ہی اصل عقل مندی ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ ہم تمام لوگوں کو سنی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ہر کام میں صبر و برداشت کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، ہماری کامیابی کے لیے بہت ہی اہم چیزیں بچی بتا رہی تھی کہ ہم غصے کو قابو میں رکھے انشاءاللہ ہمیں کامیابی ملے گی۔